پانچ ملازم مر گئے ہیں, تین بھی کوئی بھی قدم تم نے کوئی بھی اٹھایا میں سب جو کہ لوگ تمہارے سب مار دوں گا. ملازم مر چکے ہیں تقریباً 30 ہمارے قبضے میں ہیں, اگر ہمارے ساتھ اگر بھی کوئی قدم آگے بڑھایا تو ایک بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. ہلو ہلو گاڑیاں تھانہ پر لے آؤ, نیکسٹ حکم کا انتظار کرو, گاڑیاں تھانہ پر لے آؤ. پھر تمہارے کو پتہ لگے گی لاز تمہارے علاقے والے ٹیم کے ہمارے دشمن. بات سنو, آپ کے 6 ملازم مر چکے ہیں, اگر ایسا کوئی بھی زیادہ قدم اٹھایا تو 30 ملازم تمہارے ہمارے قبضے میں, ہم سب کو مار دیں گے. یار تو کیا چاہ رہی جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں نا, یہ عمرانی گیک, یہ جانو والے ہیں, یہ جاڑا ہے, اس کو آپ گرفتار کر لو ورنہ ہم یہ سب ملازم کو مار دیں گے. اچھا چلو چلو یہ کر رہے ہیں سمجھے. اب یہ جتنے ہمارے ملازم ہیں یہ آپ کے پاس تمہارے پاس جو بڑے ہیں تمہارے سب کے پاس امانت ہے. تمہارا امانت ہے لیکن جب تک آپ یہ جان محمد والے عمرانیوں کو جاڑے کو آپ گرفتار نہیں کریں گے ہم آپ کے سب ملازم کو مار دیں گے, اور جو ہے امن نواز کھیت ہے اس کو بھی گرفتار کر لو. آپ کے تم لوگوں نے بنایا گرفتار, ہم دیش ہیں طالبان ہیں, 30 ملازم ہمارے قبضے میں ہیں اور 6 مر چکے ہیں. تو سنبھلو جو یہ لوگ پولیس والے جو ہیں اتھاودن سارے مہمان ہیں, کچھ اکثر پردیسی ہیں مہمان, جنگ لڑائی ہوندا رہے ونے او تھی گیا, ہن جتنا ہے ہن امن کرو, ہن انہاں کو تساں کچھ نہیں آکھنا, جڑے معاملات ہیں چلدے پین اساں کرن دے. سنینا اے مہمان کوئی نہیں تھا میرے, کوئی نہیں پوٹ لگ دے, میں جگہ چھوٹو والے دا کہ جو جھاٹ کن بعد کوئی تساں کی تے غلط قدم چاہتا, میں ایک ایک کر مرسا جے کہ اسے دے بڑا نقصان کی طرح. یہ پہلے جے کہ اسے دے نظانی دشمن ہیں, جانو والے دشمن ہیں, پہلے ہی نیکو بات جو کیا سارے پٹے سو اتنا نات جے کہ کوئی قدم تو ساتھ منا کوئی ناجائز چاہتا, میں ایک ایک کر ملازم جے کہ تسے دا کر مرے سا کئی ملازم تسے دے انیا تک جے کہ موئے پین میں انہیں کو لاشا چوائی ویدا ہوں. اجا سارے زخمی تے سارے لاشاں بھیجوا دے, تو بڑا جوانی اے بھیجوا دے, بلا ملازم ہن پے جڑے معاملات ہو سن تھوڑے نال کرے سوں, اے تے اج پتہ لگے بھی تے کوئی زبان پالی ہے, سارے زخمی تے لاشاں تے بھیجوا دے, جے دے ہتھے بھیجوا سوں کچھ نہیں آدے. اچھا اجے اسے دے مردے رات دن تے تساں اے کیویں کیویں کھیلے دے بدے رات دو مہینہ دو دو ٹرا ٹرا مہینے کھیلے دو, اسے کو تساں منا ہندو سمجھی پیا وے مارٹر دی رات پہ لگ جائے کوئی ایسا مسلمان نہ تے تسے دے چھوٹے چھوٹے بچے کوئی نہ تساں دے کتالے بار بنا چھوڑے تساں ہن اسا اینے کو مارو اسا اسے کو والی غیرت اسا من بدن تے اسا مسلمان تے تاں اینے کو جلی کروں ٹھیک ہے, تسے کو اپنا چہرہ کچھ کرنا ہے تساں چہرہ کچھ اسا مرتے وے تو ایک ایک شہید تھی تو جڑا ہے کوئی ٹھڈا تھی کہ جڑے ہن جڑا مر گیا جڑا شہید تھی گیا ہن دے نال تیرا کیا جڑا ہے جڑا ہے تین دے نال جڑا تے کہنی بس جو بھی ہے بہرحال ہن سارے زخمی سارے لاشاں وڈا جوانی تو بھجوا دے, اللہ کرے سی کسے نہ کسے تیری کوئی گال منیج تو سی کوئی ساری منیج تو سی چاہیے نہیں نات. یہ پہلے میرے مخالف ہیں نہیں جے رہے, یہ جانو والے تھی کہ نہیں, ندھانی تھی کہ نہیں, یہ کوش تھی کہ نہیں, آمان نواز تھی کہ نہیں, یہ جرے جرے چمچے نہیں پہلے سارے بات سنی نا. اے ہن تیرے نال تے کہنی بیٹھے کہ اساں نوں نہ بدھی سن اے بھتیج وے سن, ہن ایو اک آکھڑ تو سارا من جا اک بے کو ڈٹھا کہن سے اللہ کرے سی کہ احسان تے لہ سوں اے سارے او ویا نہ مائی تاں یک واپس بھیج دے
انشاءاللہ جڑا کوئی ہے سارا کچھ کرے نے پیو معاملات طے کرے نے پیو کی رس خالد مات کا چینل 15 پر آ کر میسج دیا کریں یا پھر